जितने भी मौज़ूआत के ऊपर बातचीत हमारी सोसाइटी के अंदर होती है, स्कूल कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में होती है, टॉक शोज़ में होती है, उन तमाम तर मौज़ूआत में सबसे ज़्यादा अहम तरीन मौज़ू क्या है, जिस पर बात होनी चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से उसके ऊपर कोई डिस्कशन हमारी सोसाइटी में नहीं होती। वो मौज़ू ये है कि तबका क्या है, तबकाती तज़ाद क्या है, तबकाती कशमकश क्या है, तबकाती लड़ाई क्या है, और इंसानी सोसाइटी में वो कौन सी हकीकी और साइंसी बुनियाद है जिस बुनियाद के ऊपर लड़ाई होनी चाहिए, और किस तबके को जीतना चाहिए, किसको हारना चाहिए, और आज पाकिस्तान के अंदर कौन सा तबका हावी है। आप ये देखें कि इंसानी तारीख शायद है कि इंसानी तारीख में हमेशा दो तबके रहे हैं। एक तबका हाकिम का होता है, दूसरा महकूम का होता है। एक आजिर का होता है, दूसरा अजीर का होता है। एक जालिम का होता है, एक मजलूम का होता है। एक गासिब का होता है, एक दूसरा मखसूब का होता है। एक तरफ अजीर है और दूसरी तरफ आजिर है। तो ये सोसाइटी के अंदर हकीकी तबके होते हैं दो, जिनको हैव्स और हैव नॉट्स कहते हैं। और जो इलीट क्लास है दुनिया के सरमाए के ऊपर काबिज ताकत, या सोसाइटी के सरमाए और वसाइल पैदावार के ऊपर काबिज ताकत जो है, वो इलीट क्लास है। और सुबह से लेके शाम तक अपना खून और पसीना जलाने वाली जो ताकत है, अवाम है, तो वो वर्किंग क्लास है। एक तरफ इलीट क्लास है, दूसरी तरफ वर्किंग क्लास है। और आम तौर के ऊपर जो इलीट क्लास है, वसाइल के ऊपर काबिज जो तबका है, उसको बुर्जवा तबका कहा जाता है। और जो मजलूम लोग हैं, जो हैव नॉट्स हैं, मेहनत कश हैं, उनको प्रोलेतारिया कहा जाता है मार्क्सिज्म की ज़बान में। अब हर तबका जो है वो अपने तबके के मफाद के लिए काम करता है। अगर इलीट क्लास का कोई भी बंदा है, चाहे वो पीपल्स पार्टी में है, चाहे नून लीग में है, चाहे वो पीटीआई में है, चाहे वो फजलुर रहमान साहब के साथ है, चाहे वो किसी मजहबी जमात में है, चाहे वो एमक्यूएम में है, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर है इलीट क्लास का, तो जो भी पार्टी आएगी वो अपनी क्लास के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करता है। और दूसरी तरफ हैव नॉट्स हैं, जो अवाम है, अवाम का जो भी शख्स होगा तो वो अपने मफादात के लिए काम करेगा। वो रोटी के लिए, कपड़े के लिए, मकान के लिए, तालीम के लिए, सेहत के लिए, तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अमन व अमान के लिए, और जो अवामी मसाइल होते हैं उनके लिए काम करेगा। अब जो सरमायादार हैं, जो वडेरे हैं, जो जागीरदार हैं, जो इशराफिया है, चाहे वो जजेस हैं, चाहे वो जर्नैल हैं, चाहे वो दीगर जो सरमायादार लोग हैं, तो वो उनकी एक दूसरे के साथ रिश्तेदारियां हैं, एक दूसरे के साथ ताल्लुकदारियां हैं, उनकी खास कॉलोनीज हैं, खास कम्युनिटीज़ हैं, गेटेड कम्युनिटीज़ हैं, उसके अंदर रहते हैं। उनकी एक दूसरे के साथ रिश्तेदारियां हैं। जो भी किसी पॉलिटिकल पार्टी का है, कोई जर्नल है, उसकी उन पॉलिटिकल पार्टीज के लोगों के साथ दोस्ती यारी होती है, वो उठते बैठते हैं। दूसरी तरफ वर्कर है, चाहे वो उसे कहें कि ये टाइगर है, चाहे कहें ये जाला है, चाहे मतवाला है, चाहे वो किसी मजहबी जमात का आम कारकुन है, तो इन कारकुनों का काम ये है कि जो इलीट क्लास के सरमायादार हैं, तो उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए सुबह से शाम तक एक दूसरे से लड़ते रहते हैं। कि कहता है कि मैं इस पार्टी का हूँ, मैं इस पार्टी का हूँ, लेकिन उन्होंने आज तक सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर नहीं सोचा कि हम सब लोग, हम वर्किंग क्लास के, हम मेहनत बेचने वाले हैं। और दूसरा तबका जो है वो हमारी मेहनतों का इस्तेसाल करने वाला है, जो इलीट क्लास है। इलीट क्लास का कोई पार्टी का लीडर, वो जब अपनी बेटे और बेटी की शादी करेगा तो वो कभी वर्किंग क्लास के साथ नहीं करेगा। वो इलीट क्लास का दूसरा बंदा, चाहे वो जिस पॉलिटिकल पार्टी का है, जर्नल है, जज है, वो एक दूसरे के साथ उनकी रिश्तेदारियां हैं, एक ही जगह पे वो रहते हैं, एक ही तरह के होटल्स में खाते पीते हैं, और उनका जितना भी मफाद होता है वो साझा होता है। दूसरी तरफ वर्किंग क्लास का बंदा है, ये सुबह से शाम तक इलीट क्लास के लिए काम करता है, लड़ता झगड़ता है, लेकिन ना तो इलीट क्लास वाले इसके साथ दोस्ती करते हैं, ना इसके साथ रिश्तेदारी करते हैं, ना जहाँ पे वर्कर रहता है वहाँ पे पॉलिटिकल पार्टी के लीडर्स रहते हैं, इलीट क्लास के लोग रहते हैं। इनका मफाद किसी भी तरह पे साझा नहीं है। और इंसानी तारीख में हमेशा से जालिम और मजलूम के दरमियान लड़ाई रही है, और इसी लड़ाई को मुनज़्ज़म करना ये सबसे ज़्यादा अहम तरीन काम है। और तमाम अंबिया और जितने भी इंसानी तारीख में इनकलाबी लोग थे, तो वो सारे इनकलाबी लोग इसी काम के लिए आए थे। अच्छा, सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि जब हम कहते हैं कि मेहनत कश लोगों को उठना चाहिए, उनको अपने आप को ऑर्गेनाइज करना चाहिए, सियासी शऊर से आरास्ता होके इनकलाब लाना चाहिए, तो उस इनकलाब का मतलब क्या है? इनकलाब का मतलब ये है कि वसाइल पैदावार दौलत के ऊपर एक जो अकलियत है, जो काबिज है, उसके कब्जे को वसाइल पैदावार के ऊपर और
طاقت کے اوپر جو ان کا قبضہ ہے، اس قبضے کو ختم کر کے عوام کا اور محنت کش لوگوں کا جو قبضہ ہے وہ پاور کے اوپر بھی ہو اور وسائل پیداوار دولت کے اوپر ہو، تاکہ وسائل کے اوپر جو اجتماعی ملکیت کو عمل میں لایا جا سکے، نہ کہ ایک طبقے اور ایک ٹولہ جو ایلیٹ کلاس کا ہے اس کی ملکیت کو دوام دیا جائے، بلکہ سرمایہ داروں کی، وڈیروں کی، جاگیرداروں کی اور جو پاور فل لوگ ہیں ان کی جو منوپلی ہے وسائل کے اوپر، اس کو ختم کرنے کا نام انقلاب ہوتا ہے۔ پاکستان میں دیکھیں 70-80 سال سے جب سے ہم پیدا ہوئے ہیں سنتے آ رہے ہیں جی کہ انقلاب انقلاب انقلاب، کوئی کہتا ہے اسلامی انقلاب، کوئی کہتا ہے سبز انقلاب، کوئی کہہ رہا ہے جی کہ میں نیا پاکستان بنانا چاہ رہا ہوں، کوئی روٹی کپڑا مکان کا نعرہ لگاتا ہے، کوئی ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگاتا ہے۔ یہ سب کے سب نعرے جھوٹے ہیں اور 2 نمبر نعرے ہیں، کیونکہ ان کا تعلق اصل جو ایشو پاکستان کا ہے، عوام کا ہے، اس کے ساتھ ہے نہیں۔ اصل ایشو کیا ہے کہ وسائل جو ہیں وہ چند لوگوں کے پاس ہیں، ان لوگوں سے وہ وسائل لے کے عوام میں برابر تقسیم کرنا، یہ اصل کام ہے۔ لیکن وہ یہ کرتی ہیں کہ سرمایہ داری نظام کے ہوتے ہوئے، جاگیرداری نظام کے ہوتے ہوئے، یہ جو پاور پالیٹکس کا مائنڈ سیٹ ہے اس کے ہوتے ہوئے ہم دنیا میں انقلاب لے آئیں گے۔ صبح سے لے کے شام تک جو بندہ محنت کرتا ہے، جو اپنا خون اور پسینہ جلاتا ہے، کھیتوں میں کام کرتا ہے، فیکٹریز میں کام کرتا ہے، دفتروں میں کام کرتا ہے، نہ اس کے پاس روٹی ہے، نہ کپڑا ہے، نہ مکان ہے، نہ اس کو کوئی تحفظ حکومت کی طرف سے ہے، وہ سب کچھ صبح سے لے کے شام تک خود ہی کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہ ہے کیوں؟ یہ غربت کیوں ہے؟ یہ ہر طرف سوسائٹی کے جتنے بھی مسائل ہیں، چاہے وہ غربت ہے، چاہے وہ جہالت ہے، چاہے وہ بے روزگاری ہے، چاہے وہ گھروں کا نہ ہونا ہے، چاہے وہ ہاسپٹلز کی خراب حالت ہے، یہ ساری ہے کیوں؟ صرف اور صرف اس وجہ سے ہے کہ قدرت نے جو وسائل تمام عوام کے لیے پیدا کیے ہیں، ان وسائل کے اوپر ایک چھوٹی سی اقلیت، 1% پاکستانی عوام کی، وہ اس پاکستان کی 1% جو پاپولیشن ہے وہ اس کے اوپر قابض ہے، اور 99% لوگ یا 99 سے بھی زیادہ لوگ جو ہیں وہ جب ان کے پاس وسائل نہیں ہوتے، روٹی نہیں ہوتا، کپڑا نہیں ہوتا، مکان نہیں ہوتا، تعلیم نہیں ہوتی، بے روزگار نہیں ہوتا، تو ان کے اندر ہر طرح کی اخلاقی بیماریاں جو ہیں وہ پیدا ہو جاتی ہیں۔ آخر میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اصل لڑائی کیا ہے اور اصل لڑائی ہونی کیا چاہیے؟ اصل لڑائی جو ہے وہ تمام مظلوم لوگ بلا امتیاز رنگ، نسل، مذہب کے، وہ ظالم کے خلاف ایک ہو جائیں۔ جب بھی سرمایہ دار اور ظالم ظلم کرتا ہے یا استحصال کرتا ہے تو ظالم استحصال بلا تفریق رنگ، نسل، مذہب کرتا ہے۔ تو اب جو مظلوم لوگ اپنے آپ کو مجتمع کریں گے، ظالم کے خلاف انقلاب لائیں گے، تو ان کو وہ رنگ، نسل اور مذہب کے خانوں میں سرمایہ دار تقسیم کرتا ہے۔ اور جو مذہبی جماعتیں ہوتی ہیں اور مذہبی جماعتوں کے بڑے بڑے لیڈر ہیں پاکستان میں، ان کے نام گنوانا ویسے ہی وقت کا ضیاع ہے۔ جتنے بھی مذہبی جماعتوں کے لیڈر ہیں، کیا وہ ایلیٹ کلاس کے ساتھ ہیں یا عوام کے ساتھ ہیں؟ وہ ایلیٹ کلاس کے ہیں، ایلیٹ کلاس کی کالونیز میں رہتے ہیں، F7 میں رہیں گے، F6 میں رہیں گے، گیٹڈ کمیونٹیز کے اندر رہیں گے۔ عوام کے ساتھ ان کا تعلق ختم ہو جاتا ہے۔ صرف اور صرف عوام کے ساتھ تعلق کیا ہوتا ہے کہ جو ان کے ورکرز ہیں ان کے لیے نعرہ لگائیں گے، ان کے سامنے جھک کے رہیں گے، ان کو طرح طرح کے القابات سے پکاریں گے۔ اور یہ جو مذہبی طبقہ ہے یہ کیا کرے گا کہ یہ عوام میں لوگوں کو کہے گا کہ جو غربت ہے، بے روزگاری ہے، جہالت ہے، قسم پرسی ہے، عدم تحفظ ہے، یہ سب قدرت کی طرف سے ہے۔ یہ جتنے بھی مذہبی مائنڈ سیٹ کے لوگ ہوتے ہیں یہ اصل میں سرمایہ دار اور جاگیردار کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تمام انبیاء کی تعلیمات کیا ہیں کہ تمام مظلوم لوگ ایک ہو جائیں، مظلوم ایک ہو جائیں، مخزوب جو ہیں وہ ایک ہو جائیں، اور ورکنگ کلاس ایک ہو جائے، اور وہ جو ایلیٹ کلاس ہے اس کو ختم کرے۔ جب یہ کہا جاتا ہے کہ پرولتاری آمریت کا مطلب ہے محنت کش لوگوں کی حکومت، اور جب آمریت کا لفظ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ محنت کش لوگوں کی جب حکومت قائم ہوگی تو اس میں کوئی بھی اس طبقے کے علاوہ نہیں ہوگا، اسی وجہ سے اسے آمریت کہا جاتا ہے۔ اور جو پرولتاری آمریت ہے، یہ لفظ یا یہ جو اصطلاح ہے، یہ بورژوازی آمریت ہے اس کے خلاف استعمال ہوتی ہے۔ جو بورژوا طبقہ ہے اس کی آمریت کے مقابلے میں کہتے ہیں کہ بورژوا کی جو آمریت ہے، جیسے آج پاکستان میں بورژوا کی آمریت ہے، جتنے بھی طاقت کے ایوان ہیں، جتنے بھی سرمایہ کے اوپر قابض لوگ ہیں، وہاں پہ سب کے سب سرمایہ دار اور وڈیرے ہیں، ایک بھی غریب آدمی نہیں ہے۔ غریب آدمی کی تو نمائندگی کہیں بھی نہیں ہے۔ تو اس لیے جو بورژوازی آمریت ہے اس کے مقابلے میں ورکنگ کلاس کی آمریت کی بات کی جاتی ہے، اور اسی کو کہتے ہیں انقلاب۔ انقلاب پیداواری رشتوں کی تبدیلی کا نام ہے۔
انقلاب تمام مظلوم لوگوں کو ایک جگہ جمع کر کے منظم کر کے ظالم کا تختہ الٹنے کا نام ہے۔ سرمایہ داروں اور جاگیرداروں کو ملکی اقتدار سے ہٹا کے غریب لوگوں کو تمام اختیارات اور دولت دے دینا، تاکہ سوسائٹی میں جب دولت مساوات کی بنیاد کے اوپر تقسیم ہوتی ہے، اس کے بعد نہ غربت ہوتی ہے، نہ جہالت ہوتی ہے، نہ ذلت ہوتی ہے، نہ بے روزگاری ہوتی ہے، نہ چوری ہوتی ہے، نہ ڈاکہ زنی ہوتی ہے، نہ ہی اخلاقی باقی بیماریاں ہوتی ہیں۔ تو اس لیے سب سے بڑا تضاد کیا ہے؟ طبقاتی تضاد، ایلیٹ کلاس ورسز ورکنگ کلاس۔ اس کے علاوہ جتنی لڑائیاں ہیں وہ سب کی سب پیدا کردہ ہیں سرمایہ داروں کی، وڈیروں کی، جاگیرداروں کی، اور سوسائٹی کے اوپر جو فرعون بنے ہوئے لوگ ہیں ان کی پیدا کردہ ہیں۔ شکریہ۔